ہمارے اس ٹورنامنٹ کا اٹھاؤ کرنے کے بعد شری نوشاد منصوری دینک بھاسکر محترم ڈاکٹر آر قدیم منصوری صاحب ساکب خان یوا نیتا مہاد عراقی صاحب مسٹر دیپک سنگھ میڈیا سے یہ لوگ میں صرف بندوبست ہوں گے پہلی سری بچانے ایڈوانٹ سائڈ اسپورٹس کا پورا زیشان سروس On the service. Yes, Shaba. Remember next time. The head is serious. Scoring covers. Yes, I just was. Puna. One against love service. Continue. ایک زیرو یہ روبے دبلا پتلا سریر لیکن خوبصورت کارنامہ کرتا ہے سرویس کے روبے زیرو بیٹی پیلس بسانت بسانت کی سرزمین کا ایک پراپ روحے نور ایک گوہر ہمارے بیچ جلوہ فروز ہونے والا ہے ایک پران آم محترم حاج حافظ التفات احمد صاحب کے سامنے بس کچھ ہی پلوں میں ہمارے اس ٹورنامنٹ سے جڑنے والے ہیں ایک زیشان زائد اسپورٹس پونا کی نمائندگی کر رہا ہے بال اسمبلی دیپک شہباز سروسز چلانے میں کامیاب لمحہ Lovely service. Good shot, Gujarat Bariyan defense. All the Syrians are somewhere for sure. Syrians. Salvation Shari Mekana, Syrians. Asam Laka Lagmai, Asam Laka Jumur Machuwa Hai. Ki Hindu Na Musalma Bolta Hai. Saro Pichar Ke Bali Bali Bacha Jo Bolta Hai. نشی پوائیں عبداللطیف الحیم ازادی چانے سے سریانس کے لیے بھی پچاس روپے کا پرسکار آیا ہے ٹو اگینسٹ زیرو سروے سروے لب اگینسٹ اچھی سروس یہ سارا بٹھا تو انڈر نیٹ ٹرائی کرتے ہوئے کھاتا ہوا پیٹی پہلے سے ون اگینسٹ ٹو دیش داتھ کی ٹیم کا پہلا سمیتوں پر چلتا ہوا سنگھرش ہو رہا ہے ایک پوائنٹ کی چنگ ہو رہی ہے بال سامنے سمیر ٹو سریانس نکل رہا سریانس کا بال پاس سہلایا میں سروس جو نکش ہے وہ الاؤ ہے ایمان ہے یہ شہباز بال سنبھلی سروس کش میں دونوں ٹیمیں دھیان دے کہ سروس کش یہ الاؤ ہے ماننا اس بات پر دھیان دے ڈاکٹر آری صاحب اپنا گزرا ہوا جو انہوں نے یہاں پر گزارا ہے ابن سینا طبیہ کالج کے پرانگڑ میں اسے یاد کر رہے ہیں اسے دہرا رہے ہیں انہوں نے ایک بات کہا تھا مجھے محسوس ہو رہا ہے کہ جنگل میں منگل ہو رہا ہے ایک روبی لبلی پاس کہ دیا چلا کے سبھی بام اپنے میں رکھتے ہیں اور یہ ہمارے سیرے حصے میں رکھتے ہیں سمندروں کو یہ معلوم ہے ہمارا مزاج ہم کو پہلا قدم ہی خبر میں رکھتے ہیں ہاشم شمش
شوتا يوم عاصمة كيف